جی سر بتائیے گا اس حادثے کے بارے میں تفصیلات. یہ شالیمار ایکسپریس ہے, کراچی جا رہی تھی, تو پھاٹک غالباً اولا ہونے کی وجہ سے یہ ایکسیڈنٹ ہوا ہے. آگ بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے, ابھی کیجولٹی کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا. زخمی سر کتنے ہیں؟ جو رپورٹ ہوئے ہیں وہ 2-3 ہیں ہمارے پاس, لیکن ابھی آپ حتمی طور پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا. تھینک یو.